बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, आप सभी को रमज़ान मुबारक। आज रमज़ान का पहला रोज़ा है। मैं भी अभी जस्ट उठी हूँ शहरी करने के लिए। अभी जैसे कि 5 बज चुके हैं, मस्जिद में भी अलार्म लग चुका है। दिखाती हूँ आपको मेरे पास शहरी में क्या क्या है। मैंने उठकर ये चावल बना दिए हैं। ऑलरेडी चावल बन चुके हैं। और सब्ज़ी में मेरे पास आज गोश्त है, दाल गोश्त बनाया था मैंने, मैं शाम को ले आई थी गोश्त। तो अभी इसको गर्म करते हैं। ये देखो मेरा बिल्लू कहाँ बैठा है, चेयर पे बैठ के सो रहा है आज ये बेचारा। बाहर का मौसम देखते हैं कैसा हो रहा है। बिल्कुल अंधेरा हो रहा है आज तो 5 बजे भी। सब्ज़ी भी गर्म हो चुकी है। चलो अब शहरी कर लेते हैं। सायरन लग गया है मस्जिद में। शहरी का टाइम ख़त्म। माशाल्लाह कितनी अच्छी आवाज़ सुनाई दे रही है। वाह बिस्वामी गदिन नवेतु मिन शहरी रमज़ान। अब अज़ान होगी फिर मैं नमाज़ पढ़ूँगी अपनी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही मेहरबान निहायत और रहम वाला है। ये देखो कैसे सो रहा है पड़ा हुआ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, अब जैसे कि जोहर का टाइम हो रहा है और मैंने जोहर की नमाज़ पढ़ ली है। अब जैसे कि मैंने सुबह में थोड़ी देर कुरान शरीफ की तिलावत की थी और अब मेरे पास है फ़ज़ाइल अमाल की किताब। ये हदीस की किताब है। अब मैं इसको पढ़ूँगी थोड़ी देर। आपको दिखा देती हूँ इसमें क्या दिया हुआ है। ये देखो, सबसे पहले तो यहाँ पर लिखा हुआ है हिकायत साहिबा, फिर फ़ज़ाइल अमाल, फ़ज़ाइल तबकील, फ़ज़ाइल ज़िक्र, फ़ज़ाइल कुरान, फ़ज़ाइल रमज़ान, फ़ज़ाइल दुरूद शरीफ, मुसलमानों की मौजूदा पस्ती का वालिद इलाज। ये सारी चीज़ें इस हदीस की किताब में दी हुई हैं। इसके राइटर हैं शेखुल हदीस मौलवी मोहम्मद ज़कारिया रज़ियल्लाहु अन्हु। ठीक है, ये इनके राइटर के बारे में ही दिया हुआ है इधर भी। और यहाँ ये सब कुछ इसके दिए हुए हैं, जैसे कि इसमें क्या क्या दिया हुआ है। पहला बाब, दूसरा बाब, तीसरा, चौथा, ऐसे करके इसमें काफ़ी सारे दिए हुए हैं। पहले बाब में दीन की खातिर सख्तियों को बर्दाश्त करना और तकलीफ़ व मशक्क़त को झेलना। इसमें कुछ लफ्ज़ ऐसे हैं जो मुझे पेंसिल से ठीक करने पड़ेंगे। इसकी शायद प्रिंटिंग में, राइटिंग में थोड़ी सी हुई है कमी। जैसे कि यहाँ पर सख्तियों को बर्दाश्त करना लिखा जाता, बट इन्होंने का कर रखा है। यहाँ भी मशक्क़त को झेलना आता। चलो वो तो मैं कर लूँगी। चलिए हम पहले इसको पढ़ते हैं, इसके बारे में देखते हैं इसमें क्या दिया हुआ है। दीन की खातिर सख्तियों को बर्दाश्त करना और तकलीफ़ व मशक्क़त को झेलना। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हा के दीन को फैलाने में जिस कदर तकलीफ़ें और मशक्क़तें बर्दाश्त की हैं, उनको बर्दाश्त करना तो दरकिनार, उसका इरादा करना भी हम जैसे नालायकों से दुश्वार है। तारीख़ की किताब इन वाक़यात से भरी हुई है, मगर उन पर अमल करना तो अलहदा रहा। हम उनको मालूम करने की भी तकलीफ़ नहीं रखते। इस बाब में चंद किस्सों को नमूने के तौर पर ज़िक्र करना है। इनमें सबसे पहले हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक किस्से से इब्तिदा करता हूँ कि हुज़ूर का ज़िक्र बरकत का ज़रिया है।
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طائف کے سفر کا قصہ۔ نبوت مل جانے کے بعد 9 برس تک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں تبلیغ فرماتے رہے اور قوم کی تربیت اور اصلاح کی کوشش فرماتے رہے، لیکن تھوڑی سی جماعت کے سوا جو مسلمان ہو گئی تھی اور تھوڑے سے ایسے لوگوں کے علاوہ جو مسلمان نہ ہونے کے آپ کی مدد کرتے تھے، اکثر کفار مکہ آپ کو اور آپ کے صحابہ رضی اللہ عنہ کو ہر طرح کی تکلیف پہنچاتے، مذاق اڑاتے اور جو ہو سکتا تھا اس سے درگزر نہ کرتے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چاچا ابو طالب بھی انہی نیک دل لوگوں میں سے تھے جو باوجود مسلمان نہ ہونے کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر قسم سے مدد فرماتے۔ 10ویں سال میں جب ابو طالب کا بھی انتقال ہو گیا تو کافروں کو اور بھی ہر طرح کھلے مہر اسلام سے روکنے اور مسلمانوں کو تکلیف پہنچانے کا موقع ملا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس خیال سے طائف تشریف لے گئے کہ وہاں قبیلہ ثقیف کی اگر وہ قبیلہ مسلمان ہو جائے تو مسلمانوں کو ان تکلیفوں سے نجات ملے اور دین کو پھیلانے کی بنیاد پڑ جائے۔ وہاں پہنچ کر قبیلے کے 3 سرداروں سے جو بڑے درجے کے سمجھے جاتے تھے ان سے گفتگو فرمائی اور اللہ کے دین کی طرف بلایا اور اللہ کے رسول کی یعنی اپنی آمد کی طرف متوجہ کیا، مگر ان لوگوں نے بجائے اس کے کہ دین کی بات کو قبول کرتے یا کم سے کم عرب کی مشہور مہمان نوازی ہاتھ سے ایک نوبارد مہمان کی خاطر مدارات کرنے سے صاف جواب دے دیا اور نہایت بے رخی اور بد خیالی سے پیش آئے۔ ان لوگوں نے یہ بھی گوارا نہ کیا کہ آپ قیام فرمائیں۔ جن لوگوں کو سردار سمجھ کر بات کی تھی کہ وہ شریف ہوں گے اور مہذب گفتگو کریں گے، ان میں سے ایک شخص بولا کہ اوہو، آپ کو ہی اللہ نے نبی بنا کر بھیجا۔ دوسرا بولا کہ اللہ کو تمہارے سوا کوئی اور نہیں ملا جس کو رسول بنا کر بھیجتے۔ تیسرے نے کہا میں تم سے بات نہیں کرنا چاہتا۔ اس کے بعد نا امید ہو کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور لوگوں سے بات کرنے کا ارادہ فرمایا کہ آپ تو ہمت اور استقبال کے پہاڑ تھے، مگر کسی نے بھی قبول نہ کیا، بلکہ بجائے قبول کرنے کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ ہمارے شہر سے فوراً نکل جاؤ۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بالکل مایوس ہو کر واپس ہونے لگے تو ان لوگوں نے شہر کے لڑکوں کو پیچھے لگا دیا کہ آپ کا مذاق اڑائیں، تالیاں پیٹے، پتھر مارے، یہاں تک کہ آپ کے دونوں جوتے خون کے جاری ہونے سے رنگین ہو گئے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسی حالت میں واپس لوٹے۔ جب راستے میں ایک جگہ ان شریروں سے اطمینان ہوا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگی، اے اللہ، تم ہی سے شکایت کرتا ہوں، میں اپنی کمزوری اور بے بسی کی اور لوگوں سے ذلت و رسوائی کی۔ اے رحمان رحیم، تو ہی میرا پروردگار ہے، تو مجھے کس کے حوالے کرتا؟ کسی اجنبی بیگانے کے جو مجھے دیکھ کر تجرو ہوتا اور منہ چڑھاتا، یا کسی دشمن کے جس کو تو نے مفت بھر قابو نہ دیا؟ اے اللہ، اگر تو مجھ سے ناراض نہیں تو مجھے کسی کی بھی پرواہ نہیں، تیری حفاظت کافی ہے۔ تیرا غصہ ہو یا تو مجھ سے ناراض ہو، تیری ناراضگی کا اس وقت تک دور کرنا ضروری ہے جب تک کہ تو راضی نہ ہو۔ نہ تیرے سوا کوئی طاقت ہے نہ ہی کوئی قوت۔ سبحان اللہ۔ پیارے نبی نے اتنی ساری مشکلیں جھیلنے کے بعد بھی صرف اللہ سے ہی شکایت کی۔ افطار کا ٹائم ہونے والا ہے، میں مارکیٹ سے یہ لے کر آئی تھی، یہ اب ان کو میں فرائی کروں گی۔ بسم اللہ۔
دیکھو یہ اس طرح سے پھول رہے ہیں چھوٹے چھوٹے۔ تو میں نے یہاں پر افطار کی تیاری کر لی ہے۔ یہاں پر میں نے سنترا لیا ہے اور یہ پاپڑ جو میں نے ابھی فرائی کیے ہیں، اور 2 کھجور نکالی ہے میں نے، اور پانی رکھ لیا ہے۔ تو اب جیسے ہی سائرن ہوگا، اذان ہوگی، اس کے بعد میں افطار کروں گی انشاءاللہ۔ تو ہمارا افطار ابھی ریڈی ہے۔ افطار کا ٹائم ہو گیا ہے، سائرن لگ چکا ہے پاس والی مسجد میں بھی افطار کر لیتی ہوں۔ الحمدللہ میرا پہلا روزہ مکمل ہوا۔ اللہ سے یہی دعا ہے کہ اللہ اس بابرکت مہینے کے صدقے ہم سب کی پریشانیوں اور مشکلات کو دور کرے۔ اس کے ساتھ ہی میں آج کی ولاگ یہیں پر اینڈ کر رہی ہوں۔ ابھی جیسے کہ اذان ہو چکی ہے، میں نماز پڑھ لیتی ہوں۔ آپ سب بھی اپنا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔